बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान नईम मुस्तफ़ा। नाज़रीन, पाकिस्तान का सियासी माहौल जो है वो इस निगरान दौरे हुकूमत में अचानक इसमें सरगर्मी आई है, और सरगर्मी इस अंदाज़ की है कि साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ ने पाकिस्तान वापसी का ऐलान कर दिया है। उनके छोटे भाई साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सदर मियां शहबाज शरीफ साहब ने लंदन में प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, जिसमें उन्होंने ये कहा है कि मियां नवाज़ शरीफ साहब जो हैं वो आ रहे हैं। इससे कबल उनके फ़र्जंद मियां साहब के फ़र्जंद जो हैं उनके घर में एक इजलास हुआ। पाकिस्तान की कौमी से उनकी सियासी मुस्लिम लीग नून के रहनुमा जो हैं वो मौजूद थे, और बहुत सारी दीगर शख्सियात भी थीं, ताजर रहनुमा भी बहुत सारे थे। तो उनकी मौजूदगी में ये भरपूर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, जिसमें ये ऐलान किया गया कि मियां नवाज़ शरीफ साहब जो हैं वो वतन वापस आ रहे हैं। 21 अक्टूबर की तारीख़ दी है उन्होंने कि 21 अक्टूबर को पाकिस्तान पहुंचेंगे, लाहौर एयरपोर्ट पर लैंड करेंगे, जहां उनका फ़क़ीदुल मिसाल इस्तकबाल करेगी पार्टी कारकुनों को तैयारी का हुक्म दिया गया है, और हिदायत की गई है मियां शहबाज शरीफ साहब जो सदर हैं पार्टी के, उनकी जानिब से कि वो कारकुन जो हैं रैलियाँ निकालें, और लाहौर में उनके एजाज़ में एक इस्तकबालिया का एहतमाम भी किया जा रहा है, और कहा जा रहा है कि ये एक बहुत बड़ा सियासी जलसा होगा। लेकिन नाज़रीन, आपको याद होगा कि मैंने कोई 2-2.5 माह कबल ये कहा था कि मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ साहब जो हैं अपनी वतन वापसी का ऐलान उस वक्त करेंगे जब चीफ़ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदयाल जो हैं उनकी रुखसत करीब होगी। अब जब 2-3 रोज़ रह गए थे उनकी रिटायरमेंट में, रेफरेंस भी उनका हो गया, अलविदाई तकरीब भी उन्होंने कर ली, और नए चीफ़ जस्टिस जो हैं जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब वो नामज़द भी हो गए। उसके बाद मियां नवाज़ शरीफ साहब ने वतन वापसी का ऐलान किया है, और वतन वापसी के ऐलान के लिए उन्होंने मियां शहबाज शरीफ साहब को वहाँ लंदन तलब किया था। वो लंदन प्लान जो बातें चल रही थी, वो प्लान जो है वो इस सूरत में एक उसका पहलू जो है वो सामने आया है कि मुस्लिम लीग की क़यादत जो है वो वहाँ मौजूद थी अपने सदर समेत, और वहाँ उन्होंने अपने कायद की वतन वापसी का ऐलान किया, जो 21 अक्टूबर को जो है वो कहा गया है कि वो तशरीफ़ लाएंगे। मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ साहब जो हैं वो 19 नवंबर 2019 यानी तकरीबन 4 साल कबल, जब इमरान खान साहब का दौर था और इनकी गिरफ़्तारी थी, ज़ेर हिरासत थे, गिरफ़्तार थे मियां नवाज़ शरीफ साहब, तो उनको मेडिकल के बुनियाद पर यानी इलाज की गर्ज से जो है वो लंदन जाने की कोर्ट ने इजाज़त दी थी, और अब वो वापस आकर जो है, और शहबाज शरीफ साहब ने खुद ऐलान किया है कि वो मुकदमात का सामना करेंगे। लेकिन मेरा ख़्याल है कि हालात जो है ना वो ख़ासे साजगार है उनकी वतन वापसी के लिए, और उसके साथ चीफ़ जस्टिस पाकिस्तान जो है उनकी जो फरागत है और उनकी रिटायरमेंट जो है, उसके बाद जो है मेरा नहीं ख्याल कोई इतना मुश्किल मरहला उनके लिए होगा, और वो शायद अदालतें जो हैं वो इस तरह का कोई फ़ैसला नहीं दिया करती जो हालात की नज़ाकत के पेश नज़र ना हो। तो हालात के तहत जो है वो शायद इनको नवाज़ शरीफ साहब को थोड़ा सा रिलीफ़ मिल जाएगा, और उस रिलीफ़ में ही सारा जो है ना वो मामला है। और वो लेकिन सियासत जो है ना ऐसे मौके पे जो पाकिस्तान की सियासत एकदम गर्म हुई है और एक हलचल सी दिखाई दे रही है, और सियासी मैदान जो है बाकायदा माहौल सज गया है इलेक्शन का। आप ये देखें कि मियां नवाज़ शरीफ साहब की वतन वापसी जो है वो ऐसे मौके पे की गई है जब सारे के सारे जो मामलात हैं वो पंजाब की हद तक तो मुस्लिम लीग नून के हक़ में है, और PTI, मैंने 2 बातें कही थी। एक में कहा था कि इमरान खान साहब का जो करिश्मा है, जो मकबूलियत है अवामी उनकी, उसकी मौजूदगी में मियां नवाज़ शरीफ साहब को आना जो है ज़रा मुश्किल है, और चीफ़ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब जब तक मौजूद हैं तो उनकी मौजूदगी में भी नवाज़ शरीफ साहब जो हैं शायद आने का रिस्क नहीं लेंगे। तो ये दोनों बातें कंप्लीट हो गई हैं, और वो भी पाबंद सलासल हैं, अटक जेल में बंद हैं इमरान खान साहब, और इनकी जो है बस जाना ठहर गया है उमर अता बंदयाल साहब का, और वो 1-2 रोज़ में अपना चार्ज छोड़ देंगे। तो उस सूरत हाल में तो मियां नवाज़ शरीफ के लिए मेरा कोई मुनासिब वक्त है ये कि वो आ जाएँ। और अब पार्टी उनका इस्तकबाल कैसे करती है, कितना बड़ा वेलकम उनको मिलता है, आया बेनज़ीर भुट्टो की तर्ज का वो जो मोहतरमा जब वो आई थी पाकिस्तान बहुत तवील अरसे बाद, तो जो इस्तकबाल उनका हुआ था उस तरह का अगर इस्तकबाल करने में कामयाब हो जाते हैं तो फिर तो और बात है। लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि ऐसी कोई सूरत हाल होगी कि कोई रुकावट हो। नून लीग को बड़ा ज़बरदस्त फील्ड मिल रहा है, मैदान बहुत अच्छा है, सियासी तौर पे उनके हक़ में है, तो वो शायद जो है उसका पूरा फ़ायदा उठाएंगे और पार्टी जो है
اپنے آپ کو جو اگر کمی کوتاہی تھی اور حکومت میں ریسنٹ جو رہا ہوتا ہے اس کے لیے مسائل ہوتے ہیں، تو میرا خیال ہے میاں شہباز شریف صاحب جو کریڈٹ لینے کی بات کی ہے کہ جی ہم نے بر وقت جمہوری انداز میں اسمبلی تحلیل کی ہے، جب اس کی مدت پوری ہوئی تو ہم نے اسمبلی تحلیل کر دی، تو میرا خیال ہے وہ اس لیے بھی ضروری تھا کہ جو مہنگائی کا عالم تھا، جو عوامی مسائل تھے، جو پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں جو تھیں وہ نرخ کہاں پہنچ گئے تھے، اور پھر بجلی کا بحران جو تھا، آپ دیکھیں نا کہ جیسے حکومت ختم ہوئی ہے اس سے 2 روز بعد ہی بجلی کے بحران پہ عوامی رد عمل جو ہے بڑا شد و مد کے ساتھ سامنے آیا. تو یہ معاملہ جو تھے نا وہ اس میں تو شاید مشکل تھا ان کے لیے یہاں مزید قیام کرنا، لیکن حکومت اچھے وقت پہ چلی گئی اور اب ان کو موقع مل گیا ہے، اور میاں نواز شریف صاحب کی جو آمد ہے وہ تمام وہ داغ دھو دے گی جو مسلم لیگ نون پہ باوجود یہ جو حکومت میں رہنے کے دوران لگے ہیں میاں شہباز شریف صاحب کی پرائم منسٹرشپ میں، جو معاملات تھوڑے کمزور پڑے تھے، نون لیگ کی گرفت کمزور ہوئی تھی، عوامی رد عمل ان کے مخالفت میں جا رہا تھا، عمران خان صاحب کی پاپولرٹی جو ہے بڑھ رہی تھی، وہ سارے مسائل کو اگر دیکھا جائے تو میرا خیال ہے کہ اب اگر میاں نواز شریف صاحب آئیں گے تو ان کو عوامی مقبولیت جو ہے نا وہ مل جائے گی، اور جو لوگ ناراض بیٹھے تھے گھروں میں وہ بھی شاید آپ کو راضی دکھائی دیں گے. لیکن اس ماحول میں، سیاسی ماحول میں جو گہما گہمی اور سرگرمی پیدا ہوئی ہے وہ صرف اس میاں نواز شریف صاحب کے اعلان سے نہیں ہے. اس سے پہلے پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ الیکشن کا باقاعدہ آغاز کر چکی ہے انتخابی مہم کا. سکھر میں جلسہ کیا ہے بلاول بھٹو زرداری صاحب نے، بہت عالی شان جلسہ تھا، اور وہ میڈیا نے جو اسے مارولس کوریج دی ہے وہ بڑی بات ہے. لیکن اس میں انہوں نے جو تنقید کی ہے، جو اتحادی انہوں نے جو کہا ہے کہ اتحادی ہمارے بزدل کا لفظ استعمال کیا کہ بزدل ہیں، یہ اشارہ بھی جس کی طرف ہے آپ لوگ سمجھ گئے ہوں گے. پھر مولانا فضل الرحمان صاحب نے جواب دینے کی کوشش بھی کی، کچھ مسلم لیگ خواجہ آصف صاحب وغیرہ، انہوں نے احسن اقبال، انہوں نے بھی کچھ تھوڑا سا رد عمل ظاہر کیا. لیکن ناظرین جو بات اصل ہے وہ یہ ہے کہ پیپلز پارٹی نے باقاعدہ مہم کا آغاز کیا اور یہ بارہا مطالبہ کیا الیکشن کمیشن سے کہ فوری طور پر الیکشن کروا دیے جائیں اور الیکشن آئینی مدت میں ہونے چاہیے. تو یہ ایک اور جملہ استعمال کیا بلاول بھٹو زرداری نے، اور وہ امریکن اور برٹش جمہوریت جو ہے اس میں بڑا عام رہا 3 4 5 الیکشن پہلے کہ جو لیول پلینگ فیلڈ ہے، یکساں مواقع ملنے چاہیے. تمام جو سیاسی مریض ہیں ان کو یہ الیکشن کا جو بخار ہے، جو الیکشن کا ہاسپٹل جو بن گیا ہے، اس میں لیول پلینگ فیلڈ نہیں ملے گی تو کیسے وہ کریں گے. تو یہ بڑا اچھا وہ تھا، اور میرا خیال ہے کہ یہ پیپلز پارٹی نے جو کام کیا ہے، اس طرح کے اور بھی جو اتحادی ہیں مسلم لیگ نون کے ساتھ، ان کے دبے دبے الفاظ میں گلے شکوے جو ہیں وہ سامنے آ رہے ہیں. تو میرا خیال ہے مسلم لیگ نون جب میاں نواز شریف صاحب آ جائیں گے تو یہ گلے شکوے بھی دور کرے گی، اور سیاسی ماحول جو ہے وہ شاید بہتر ہو جائے گا. اور اس لحاظ سے اور بہتر ہوگا ناظرین کے پاکستان تحریک انصاف جو ہے اس کا کوئی معاملہ ابھی تک ایز سچ سامنے نہیں آیا کہ جی پاکستان تحریک انصاف کیا کرنے جا رہی ہے، کیا اس کا ہوگا. لیکن جو استحکام پاکستان پارٹی IPP، جو پرویز خٹک صاحب کی پارٹی ہے، پارلیمنٹیرین PTI پارلیمنٹیرین، ان لوگوں نے تو الیکشن کے لیے جو ہے وہ باقاعدہ کمپین شروع کر رکھی ہے، وہ بھی میدان میں اترے ہوئے ہیں. جماعت اسلامی جلسے کر رہی ہے، جماعت اسلامی کی ذیلی تنظیمیں جو ہیں وہ ایکٹیویٹیز کر رہی ہیں، اور یہ بلدیاتی الیکشن جو تھا خیبر پختونخوا کا، وہاں بڑی ایکٹیو جماعتیں رہی ہیں. تو میرا خیال ہے کہ یہ جو معاملہ ہے اس میں نواز شریف کی آمد جو ہے اس کا بڑا فرق پڑے گا، اور سیاست کی جو بساط ہے، جو سیاسی منظرنامہ ہے، اس میں ایک بڑی تبدیلی آنے کا امکان موجود ہے. لیکن یہ سارے کے ساری گہما گہمی الیکشن کے لیے، الیکشن کب ہوتے ہیں، کس طرح الیکشن کمیشن مینیج کرتا ہے. ویسے تو انہوں نے پازیٹیو رسپانس دیا الیکشن کمیشن نے، لیکن ابھی حتمی تاریخ کا اعلان نہیں کیا. اور یہ عوامی مسائل جو کہ تو ہیں، پیٹرولیم مصنوعات ہر روز بڑھ رہی ہیں، بجلی کے نرخ بڑھ رہے ہیں، سوئی گیس کے، پانی کے بل، ان سے لوگ بہت تنگ ہیں، آٹے کا بحران ہے، چینی کا مسئلہ ہے. یہ سارے مسائل جو ہے نا اس پہ نگران حکومت کو کچھ چاہیے، کچھ نہ کچھ کرے، اور الیکشن سے پہلے کچھ کر لینا چاہیے. اسی دوران ایک مجھے ناظرین اور خبر ملی کہ صدر مملکت جو ڈاکٹر علوی صاحب ہیں، ڈاکٹر علوی نے ایک خط لکھ دیا ہے چیف الیکشن کمشنر کو، اور آئین کی آرٹیکل 48 کا جزو 5 شق 5 جو ہے آرٹیکل 48 کی، اس کے تحت انہوں نے لکھا ہے کہ جی 6 نومبر 2023 یعنی اسی سال
یعنی تقریباً 2 ماہ بعد آپ الیکشن کروائیں، اور پیر کا دن بنتا ہے، یعنی منڈے کا انہوں نے تاریخ دے دی ہے کہ منڈے 6 نومبر 2023 کو الیکشن کمیشن الیکشن کرانے کا پابند ہے۔ آئین کے آرٹیکل کا حوالہ 48 سیکشن 5 کا دیا ہے انہوں نے کہ جو اس کے تحت جو ہے نا وہ کروا دیں۔ تو اب میرا خیال ہے کہ اور بھی مزید جماعتیں بھی متحرک ہیں، سارے معاملات بن گئے، الیکشن کا ماحول بنتا دکھائی دے رہا ہے۔ ناظرین، سب سے بڑی بات یہ ہے اگر الیکشن کا ماحول بن جاتا ہے اور یہ سارے کے سارے معاملات جو ہیں وہ جو میں نے کہا تھا کہ الیکشن کا اور سیاست کا اونٹ جو ہے وہ کس کروٹ بیٹھے گا، اب میرا خیال وہ کروٹ دکھائی دے رہی ہے، اور امید کی جانی چاہیے کہ جمہوری انداز میں، بہتر انداز میں، جب سب جماعتوں کے لیے قابل قبول بھی ہو، انتخاب ہونے بھی چاہیے، عام جنرل الیکشن جو ہے، عام انتخابات وہ ہونے چاہیے سیاسی، اور ایسے ہونے چاہیے کہ تمام سیاسی جماعتیں، تمام سیاسی امیدوار انتخابی ماحول کو اچھا رکھنے کے لیے اس پہ اتفاق بھی کریں اور اسے تسلیم بھی کریں۔ نتائج پہ جو ہے نا کوئی اور معاملہ نہیں سامنے آنا چاہیے، نتائج بھی تسلیم کرنے کے لیے کوئی بہتر ماحول پیدا کرنا ہوگا، اور الیکشن کمیشن نے کرنا ہے۔ ہمارے ادارے جو ہیں قانون نافذ کرنے والے، افواج پاکستان ہے، رینجرز ہے، پولیس ہے، یہ اپنا رول ادا کریں گے۔ الیکشن کمیشن نے ان کی ذمہ داریاں جو ہیں ان کا تعین کرنا ہے۔ تو میرا خیال ہے کہ اس انتخابی ماحول میں ہمارا جو سیاسی اونٹ ہے وہ کسی اچھی کروٹ بیٹھے گا۔ جب تک کوئی نئی خبر ملتی ہے 1-2 روز میں انشاءاللہ کوئی اور اچھے معاملات سامنے آتے ہیں تو پھر میں آپ سے مخاطب ہوں گا۔ اس وقت تک کے لیے اپنے میزبان نئی مصطفیٰ کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔